بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین کرام، آج میں آپ لوگوں کو لڑکوں کے کچھ خوبصورت نام بتلاؤں گا، ایسے نام جو معنی کے اعتبار سے بہت ہی خوبصورت ہیں، اور ہمیں اپنے بچوں کے نام ایسے ہی رکھنے چاہیے کہ جو معنی دار ہوں، جن کا مطلب اچھا ہو، جن کا معنی خوبصورت ہو۔ اور ہمیں ایسے نام نہیں رکھنے چاہیے جو شرکیہ نام ہو، جن کا مطلب اچھا نہ ہو یا جن کا کوئی معنی ہی نہ ہو۔ اگر اللہ رب العزت نے آپ کو بیٹا عطا فرمایا ہے تو آپ اپنے پیارے سے بچے کا ان ناموں میں سے نام رکھ سکتے ہیں۔ میں نے ایسے ناموں کا انتخاب کیا ہے جو معنی کے اعتبار سے بہت ہی خوبصورت نام ہیں۔ تو ان ناموں میں سے پہلا نام ہے زہیب، جس کا مطلب ہے سونے کی چیز۔ معنی کے اعتبار سے بہت ہی خوبصورت نام ہے۔ اور ان ناموں میں سے ایک نام ہے روحان، جس کا مطلب ہے خوشی، خوشبودار، اور ایک مطلب ہے اس کا جس پر اللہ کی رحمت ہو۔ معنی کے اعتبار سے بہت ہی خوبصورت نام ہے۔ ان ناموں میں سے ایک نام ہے رافع، جس کا مطلب ہے بلندی یا رافع الحق، حق کو بلند کرنے والا۔ یہ نام دو طرح رکھا جا سکتا ہے، محمد رافع یا رافع الحق۔ ان ناموں میں سے ایک نام ہے رقیب، جس کا مطلب ہے نگرانی کرنے والا، محافظ، پاسباں۔ اور ان ناموں میں سے ایک نام ہے سدیس، جس کا مطلب ہے عقل مند، ہوشیار۔ ان ناموں میں سے ایک نام ہے صفدر، جس کا مطلب ہے فوج کی صفوں کو پھاڑنے والا، بہادر۔ یہ نام بھی معنی کے اعتبار سے بہت ہی خوبصورت ہے۔ ان ناموں میں سے ایک نام ہے اقدم، جس کا مطلب ہے آگے رہنے والا، سب سے آگے رہنے والا۔ بہت ہی خوبصورت نام ہے۔ ان ناموں میں سے ایک نام ہے افہام، جس کا مطلب ہے سمجھدار، ہوشیار، عقل مند۔ اور ان خوبصورت ناموں میں سے ایک نام ہے حفظان، جس کا مطلب ہے حفاظت کرنے والا۔ اور ان خوبصورت ناموں میں سے ایک نام ہے ریان، جس کا مطلب ہے سیراب کرنے والا۔ یہ بھی بہت خوبصورت نام ہے۔ تو ناظرین، یہ نام تھے جو میں نے آپ حضرات کو بتلائے ہیں۔ آپ اپنے بچوں کے ان ناموں میں سے نام رکھ سکتے ہیں۔ مسلمان والدین کی ذمہ داری یہی ہوتی ہے کہ وہ اپنے بچوں کے نام ایسے رکھے جو معنی دار ہو، ایسے رکھے کہ جن کا مطلب بہت خوبصورت ہو، ایسے نہ رکھے کہ جس کا کوئی مطلب ہی نہ ہو یا جن کا مطلب بہت زیادہ غلط ہو۔ اپنے بچوں کے نام علماء کرام سے معلوم کر کے رکھنے کی کوشش کریں، بلکہ رکھیں۔ فقط واللہ اعلم، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔